बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? लाखों करोड़ों अरबों खरबों बेशुमार दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे और सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन पे। भाई आप लोगों को तीसरा रोजा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह करे। आज बहुत गर्मी थी लेकिन अब गर्मी ना पड़े, आज तो हालत खराब हो गई। अच्छा जी, वासिफ जलील साहब का इंटरव्यू आया है और उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल और नसरीन जलील साहिबा के बारे में क्या बात की वो बात करेंगे। थोड़ा सा इस पर जिक्र करेंगे। क्या कहते हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से रिक्वेस्ट की है और कुछ इनकी गुफ्तगू का जो है वो थोड़ा सा उसमें आंसर इन्होंने क्या शामिल किया है कि कराची सूबा, ठीक है, उसके ऊपर जरा डिस्कशन करेंगे। और उस आज जो कार्रवाई हुई है, हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने जो बात की है, तो उसके ऊपर भी जरा सा कोशिश करूंगा कि मैं कुछ नजर करम कर दूं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर दें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह जरूर कीजिएगा। जी जनाबे वाला अर्ज किया है कि अभी जो आपने देखा कि कमाल साहब फिर नसरीन जलील साहिबा मजीद लोगों को लाने की कोशिशें की गई लेकिन वो बात बाकियों में नहीं बनी। जैसे रजा हारून साहब का भी इंटरव्यू हुआ था, उन्होंने वो बात नहीं की। अब जो वासिफ जलील साहब जिनका इंटरव्यू किया है उसमें उन्होंने क्या फरमाया? उन्होंने फरमाया कि देखिए मुस्तफ़ा कमाल साहब जो है ना वो जो दिल में आ रहा है वो बोल रहे हैं। इल्जामात मतलब जो मतलब कुछ भी बोले चले जा रहे हैं, बेपरखी जिसे हमारे उर्दू में कहा जाता है ना, बेपरखी हाँक रहे हैं, तो बेपरखी हाँक रहे हैं। उन्होंने नहीं कहे, ये अल्फाज मेरे हैं कि कमाल साहब बेपरखी हाँक रहे हैं अपने आप को बचाने के लिए। अब उन्होंने कहा कि देखें अल्ताफ हुसैन साहब मेरे मोहसिन हैं, अगर कभी इन फ्यूचर हुआ तो मेरा इंतखाब अल्ताफ हुसैन होगा। और उन्होंने कहा मैं एमकेएम को एमकेएम ओ मतलब ओजी बोलता हूँ, ठीक है ना, जो ओरिजिनल है वो बोलता हूँ। तो एमकेएम की जब बात की जाए तो इसका मतलब है अल्ताफ हुसैन। इसको मैं मानता ही नहीं क्योंकि ये जो है वो उगाए गई हैं, ये एमकेएम पाकिस्तान और पीएसपी। जी हाँ, आपको पता है, हम लोग सारे इसके ऊपर बात कर रहे हैं। अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में जो आज तक मैंने जितने भी उनको उनके हवाले से उनको डिफेंड किया है समझ लीजिए, तो वो चीज़ आज मुझे अपने ऊपर मजीद कॉन्फिडेंस हो गया है कि यार मैंने जो भी पॉइंट्स रखे थे मुझे कोई शर्मिंदगी कोई पशेमानी नहीं है। मैंने एक हक और सच आप लोगों के सामने जो है वो रखा। आप लोग बताइएगा क्या मैं इसमें पूरा उतरा हूं कि नहीं। ठीक है, हाँ इंसान हूं, कभी कभी कोई बात गलत निकल जाती है तो उसके लिए पहले से माजरत। अब आते हैं जरा पॉइंट की तरफ। पॉइंट क्या है? उन्होंने फरमाया कि जो नसरीन जलील साहिबा है वही वाली बात जो मैंने, आपको याद होगा ना, मैंने जब बात की थी इन्होंने कहा था कि 30 साल जाया हो गए और मैंने इसके ऊपर बात की थी कि 30 साल जाया। अजीब सी बात है। आप खवातीन जो देख रही हैं मुझे, लड़कियां बच्चियां खवातीन बुजुर्ग खवातीन जो है वो देख रही हैं, जरा बताइएगा कि मैं एक बात औरत जात के बारे में आज करने वाला हूं और आप बताइएगा कि क्या मैं सही हूं या नहीं। कि सबसे ज्यादा जल्दी किसी भी शख्स को किसी चीज को समझने में और कोई डिसीजन लेने में औरत मर्द से कई गुना तेज होती है और उसको बहुत पहले पता चल जाता है। सिक्स सेंस औरत की बहुत ज्यादा तेज होती है, उसको पता चल जाता है ये चीज सही है ये चीज गलत है। यानी कि चलें, एक औरत किसी फर्म में काम कर रही है एज अ सेक्रेटरी और एज अ वर्कर, वो अपने जो सीनियर है या अपने को वर्कर्स हैं मेल स्टाफ खास तौर पे, वो उसको बहुत जल्दी भापने लेती है कि ये मुझसे चिढ़ रही है या चिढ़ रहा है, ये मुझे फेवर दे रहा है या नहीं दे रहा, ये बंदा कैसा है, इसके पीछे इसके मकासद क्या हैं। औरत बहुत पहले, मर्द से काफी पहले औरत समझ जाती है। हफ्ता, पहला दिन भी हो सकता है, 1 घंटा और 10 मिनट भी बहुत होते हैं, और हफ्ता, महीना, चले साल लगा लीजिए, लेकिन 30 साल का अरसा जाया होने वाली, पता नहीं क्यों समझ में नहीं आ रही बात। तो वही बात आज उन्होंने भी कही कि ये बात जो है वो बड़ी गलत है। तो मैंने ये बात की थी। अब बताइए मैंने ये खवातीन के बारे में बात सही की है गलत की है? बताइएगा, मुझे इंतजार रहेगा। सेकंड चीज ये कि भत्ते के हवाले से उन्होंने बात की और बल्दिया सानेहा के हवाले से बात की कि दिल खराश वाकया था,
یہ سب کچھ جھوٹ ہے اور وہ ساری چیزیں کلیئر بھی ہو چکی ہیں آلریڈی کہ ایم کیو ایم کا اس پہ کوئی تعلق نہیں ہے، جبکہ پیپلز پارٹی اور دیگر جتنے بھی لوگ ہیں آج بھی ایم کیو ایم کے اوپر وہ الزامات لگاتے ہیں جس سے وہ بری ذمہ ہو چکی ہے۔ اس میں نہ تو مصطفیٰ کمال وہ کلپریٹ ہے، نہ خالد مقبول کلپریٹ ہے، نہ ہی الطاف حسین کلپریٹ ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ منی لانڈرنگ والے کیسز کی بھی انہوں نے وضاحت کی کہ منی لانڈرنگ کا جو کیس ہوا تھا الطاف حسین صاحب کو سارے کے سارے رقم جو ہیں وہ برطانیہ نے ریٹن میں بھی لکھ کے دی تھی کہ یہ سارا جو بھی معاملہ ہوا تھا کیسز سے الطاف حسین صاحب فارغ۔ ٹھیک ہے، اس میں کوئی انڈین انوالومنٹ نہیں، اس میں کوئی پاکستانی انوالومنٹ نہیں۔ بھتے کے حوالے سے بھی بات کی انہوں نے کہ بھتہ کون دیتا تھا۔ دیکھیں آپ کو پتا ہوگا کہ ایک زمانہ تھا کہ کراچی میں بھتے چلتے تھے، مسلسل بھتے کی پرچی آج بھی آ رہی ہیں، لیکن اب تو الطاف حسین نہیں ہے نا۔ تو اس وقت انہوں نے بتایا کہ بھائی وہ جو لوگ آج اچھل رہے ہیں نا، وہ لوگ اس وقت اپنے چہرے چمکانے کے لیے کہ اپنی دکانیں یا اپنے اخراجات نکالنے کے لیے بات کر رہے تھے، کیونکہ ان کو بھی کہتے تھے کہ مجھے بھی فون آتے تھے کہ 30 لاکھ روپے آپ نے مانگے تھے، مل گئے کہ نہیں مل گئے؟ تو میں حیران، مطلب انہوں نے کہا واسع جلیل صاحب نے کہ میں حیران تھا کہ میں تو نہیں مانگے۔ پھر ایک اور فون آیا کہ جی مل گئے۔ انہوں نے کہا کیا مل گئے؟ وہ پیسے جو ابھی آپ نے بولے تھے۔ اب میں تو یہاں گلشن میں بیٹھا ہوں، میں نے کب بولے بھائی پیسے؟ تو کہہ رہے نہیں، ابھی آپ موٹر سائیکل پر آئے تھے۔ کہنے لگے مجھے کیا ضرورت ہے موٹر سائیکل پہ آ کے کہوں گا کہ پیسے بھیج دے؟ تو مطلب یہ سارے کارنامے کر کون رہا تھا؟ یہ سارے کارنامے وہ لوگ کر رہے تھے کہ جن کی خود کی دال روٹیاں جو تھیں وہ چل رہی تھیں۔ لیکن واسع جلیل صاحب سے ایک سوال میرا ہے یہاں پر، اور وہ سوال یہ ہے کہ اگر وہ 30 لاکھ روپے آپ کو ملے تھے، کسی نے بھیجے یا آپ کے نام پہ کسی اور اکاؤنٹ میں گئے، اس کا پھر چیک اینڈ بیلنس ہوا؟ کیا وہ اس کو واپس کیے گئے کہ نہیں کیے گئے؟ یہ ذرا سا میرے ذہن میں ابھی سوال پیدا ہوا ہے، اس کا جواب اگر مل جائے تو بہت اچھا ہوگا۔ خیر آگے چلتے ہیں۔ الطاف حسین صاحب کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ بھائی الطاف حسین صاحب جو ہے وہ وکٹم ہے، مطلب انہوں نے تو نہیں کہا لیکن جو چیزیں بتائی ہیں، الطاف حسین صاحب وکٹم ہیں، غصے کے تیز، اسٹریٹ فارورڈ آدمی آج بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ چیزوں کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے لوگوں نے ہر چیز کا ذمہ دار الطاف حسین کے اوپر ڈال دیا۔ جیسے میں نے ایک ویڈیو کی تھی کہ جس میں نے ویلکم مووی کا ایک سین ڈالا تھا کہ یہ راز بھی اسی کے ساتھ چلا گیا، وہ والا حساب کتاب الطاف حسین صاحب کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اور الطاف حسین صاحب ماشاءاللہ سے کلیئر ہر فیلڈ میں نکل کے آ رہے ہیں۔ بہت جلدی ہمیں کچھ تباہی سننے میں ملے گی، تباہی نیوز سے مراد یہ اچھی نیوز سننے کو ملے گی۔ ٹھیک ہے، اچھا اب میں آپ کو ایک چیز اور بتاتا ہوں۔ واسع جلیل صاحب نے اس کے اوپر میں کوشش کروں گا کل بھی پراپر انٹرویو کروں، سوری ولاگ کروں۔ مزید یہ کہ انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ اس کے اوپر ذرا نظر ثانی کریں کہ کراچی جو ہے وہ کن لوگوں کے حوالے ہوا ہوا ہے، سندھ کی جو ہے وہ حالت خراب ہو گئی، کراچی کو اس کا حق دیا جائے اور اس پہ آپ اپنا جو ہے وہ رول پلے کریں اور کراچی کو صوبہ بنائیں کیونکہ بہت ضروری ہے۔ اور یہ اس کے اوپر بات کی۔ الطاف حسین صاحب کے حوالے سے بھی بات کی انہوں نے کہ بھائی فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اس چیز کو دیکھیں اور اس کے اوپر نظر ثانی کریں اور ان کو اجازت دیں۔ ٹھیک ہے، آج آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے پیپلز پارٹی کے چیف منسٹر سندھ جو ہے وہ بھی بڑے جوشیلے انداز میں انہوں نے خطاب کیا، تو ایک وہ کہاوت، ایک محاورہ کہاوت ہوتی ہے کہ چراغ بجھنے سے پہلے پھڑپڑاتا ہے نا، تو یہاں پر میں کہوں گا موم بتی بجھنے سے پہلے پھڑپڑا رہی تھی، کیونکہ چراغ تو دوبارہ سے قابل استعمال ہو سکتا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ موم بتی جو ہے وہ پھڑپڑانے کے بعد جب بجھے گی تو آپ کو پتہ ہے دوبارہ استعمال کے قابل نہیں رہتی، کیونکہ وہ موم تو غائب ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ معاملہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ بہرحال آپ لوگ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ ولاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا، صحیح بات کی میں نے کہ غلط بات کی۔ میرے دونوں چینل نقوی رپورٹس اور شہریار اے نقوی، اس کو میں اچھا شہریار اے نقوی کو نقوی رپورٹس گلوبل کرنے والوں میں بہت جلد، ٹھیک ہے، کیونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر انٹرنیشنل نیوز کروں اور ادھر جو ہے وہ کروں کیا کہتے ہیں نیشنل، یا ادھر گلوبل نیوز کروں اور یہاں پر جو ہے وہ یہ لوکل نیوز وغیرہ کروں۔ ٹھیک ہے، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔ جی اے عاصم منیر صاحب، جی اے شہباز شریف صاحب اور جی اے مہاجر۔ اللہ حافظ۔